الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله. محترم ناظرین, آج جس موضوع پر لب کشائی کرنے جا رہا ہوں وہ ہیں وضو کے فرائض. احباب ذوقار, وضو کے چار فرائض ہیں. وضو کا پہلا فرض چہرے کا دھونا, وضو کا دوسرا فرض دونوں احاطوں کو کوہنیوں سمیت دھونا, وضو کا تیسرا فرض چوتھائی سر کا مسحا کرنا, اور وضو کا چوتھا فرض دونوں پاؤں کو ٹخنوں سمیت دھونا. وضو کے پہلے فرض کی وضاحت کہ وضو کا پہلا فرض اس کا لمبائی سے جو چہرے کا دھونا ہے, جہاں سے قدرتی طور پر بال شروع ہوتے ہیں وہاں سے لے کر ٹھوڑی کے نیچے تک, اور چوڑائی میں ایک کان کی لو سے لے کر دوسرے کان کی لو تک یہ جو چہرے کی ٹکیا مکمل آ رہی ہے اس کا دھونا فرض. دوسرا فرض دونوں ہاتھوں کو کوہنیوں سمیت دھونا, یعنی جہاں سے پورے شروع ہو رہے ہیں اور کوہنیوں سمیت دھونا, یہ بھی وضو کا فرض. چوتھائی سر کا مسحا کرنا اور دونوں پاؤں کو ٹخنوں سمیت دھونا, یہ وضو کے فرائض ہیں. اللہ تعالی ہم سب کو یہ سمجھنے کے بعد عمل کی توفیق عطا فرمائے.